الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر صدق الله مولانا العظيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم والفجر قسم ہے فجر کی وليال عشر اور قسم ہے دس راتوں کی والشفع والوتر اور قسم ہے جفت کی اور طاق کی والليل اذا يسر اور قسم ہے رات کی جب وہ جانے لگے ذلك قسم لذي حجر کیا اس میں قسم ہے عقل والوں کے لیے آمنت باللہ و بآیاتی میرے محترم دوستو یہ ذی الحجہ کا مہینہ ہے اور ذی الحجہ کا یہ پہلا عشرہ یکم ذی الحجہ سے لے کر دس ذی الحجہ تک ایک امتیازی شان اور ایک امتیازی مقام رکھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فجر کی ان آیات میں جن دس راتوں کی قسم اٹھائی ہے جمہور مفسرین کے نزدیک اس سے مراد ذی الحجہ کی یہ دس راتیں ہیں اور یہ بات یاد رکھنی کی ہے کہ جس طرح انسان
اپنی بات کو یقین دلانے کے لیے قسم اٹھاتے ہیں تو میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی ضرورت نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی کسی بات کا یقین دلانے کے لیے قسم اٹھائے. اللہ تبارک و تعالیٰ مخلوقات میں سے جس چیز کی قسم اٹھاتے ہیں تو اس سے مراد اس چیز کی عظمت اور اس چیز کی اہمیت, اس کی قدر و قیمت کو واضح کرنا اور ظاہر کرنا مقصود ہوتا ہے. تو اللہ رب العزت نے ان 10 راتوں کی جو قسم اٹھائی ہے تو میں ذوالحجہ کی ان راتوں کے لیے اگر کوئی اور فضیلت نہ ہوتی تو یہی بات کافی تھی کہ اللہ نے ان راتوں کی قسم اٹھائی. اور پھر پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان راتوں کی اہمیت اور ان دنوں کی عظمت اور اس کی اہمیت کو بیان فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ من ھذہ الایام, یعنی ایام العشر. اللہ رب العزت کی نزدیک ان 10 راتوں کے اندر اور ان 10 دنوں کے اندر بندہ جتنے بھی اعمال کرتا ہے, چاہے وہ نفلی اعمال ہوں یا فرض اعمال ہوں, ذکر اذکار ہو, تلاوت ہو, صدقہ خیرات ہو, نفلی عبادات ہوں, ان 10 دنوں کے اندر جتنے بھی اعمال ہوں گے اللہ کی نگاہ میں وہ اس قدر محبوب ہیں اور اس قدر ان کی اہمیت ہے کہ سال کے باقی ایام کے اندر کیے جانے والے اعمال کی اتنی اہمیت اور اتنی قدر و منزلت نہیں ہوتی. صحابہ نے عرض کیا ولل جہاد فی سبیل اللہ, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے راستے میں جہاد کرنا. آپ نے ارشاد فرمایا ولل جہاد فی سبیل اللہ الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء, کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنا بھی ان دنوں کے اعمال کے برابر نہیں ہو سکتا سوائے اس مجاہد کے کہ جو اپنا مال اور اپنی جان سب کچھ لے کر کے اللہ کے راستے میں نکلا اور پھر سب کچھ اللہ کے راستے میں قربان کر دیا, جان بھی لگا دی اور مال بھی لگا دیا. تو اس کی اہمیت اور اس مجاہد کی عظمت جو ہے وہ عام مجاہدوں جیسی نہیں. اور فرمایا کہ ایسے دن ہیں ذوالحجہ کے کہ ان دنوں کے اندر ایک دن کا جو روزہ ہے, ہر دن کے روزے کے اوپر ایک سال کے روزوں کے برابر اجر و ثواب دیا جاتا ہے. ایک دن کا روزہ رکھنا پورے سال روزہ رکھنے کے برابر, اور خاص طور پر پھر یوم عرفہ 9 ذوالحجہ کا روزہ رکھنا, فرمایا کہ یہ 2 سال روزوں کے برابر ہے کہ اس سے 2 سال کے گناہ اللہ رب العزت معاف فرما دیتے ہیں, ایک گزشتہ سال اور ایک آئندہ آنے والا سال. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 10 دنوں کی فضیلت کے اوپر گواہی دی کہ افضل الایام عند اللہ, کہ اللہ کے نزدیک تمام دنوں میں سے سب سے افضل دن جو ہیں وہ یہ ایام العشر ذوالحجہ کے یہ 10 دن. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ان دنوں میں سے ہر دن 1000 دن کے برابر ہے, اور فرمایا کہ جو یوم عرفہ ہے وہ 10000 دنوں کے برابر ہے. اس لیے یہ انتہائی قیمتی دن ہیں, قیمتی ایام ہیں اور قیمتی راتیں ہیں. فرمایا کہ اللہ نے ذوالحجہ کے اس مہینے کے اندر 2 عبادتیں مختص کر رکھی,
باقی جتنی بھی عبادات ہیں وہ اپنے اپنے اوقات کے اندر، اپنے ایام اور اپنے مہینوں کے اندر تو ادا کی جاتی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کی بھی اجازت ہے کہ نفلی طور پر جب چاہیں آپ ادا کریں. مثال کے طور پر فرض نماز ہیں، اس کے لیے اوقات مقرر ہیں کہ 5 اوقات میں نماز تمہارے اوپر فرض کی گئی ہے، لیکن ان 5 اوقات کے علاوہ جب چاہیں آپ نفلی نوافل جو ہے وہ ادا کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے زکوٰۃ ہے، سال میں ایک مرتبہ فرض ہے، لیکن نفلی طور پر صدقات آپ جتنے چاہیں سال کے اندر جب چاہیں ادا کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے رمضان المبارک کے روزے رمضان کے مہینے کے اندر فرض ہیں، لیکن نفلی روزے آپ جب چاہیں رکھ سکتے ہیں. لیکن فرمایا کہ 2 عبادتیں ایسی ہیں کہ وہ صرف ذوالحجہ کے ان ایام کے ساتھ مخصوص ہیں، اور ان میں سے ایک حج کی عبادت ہے اور دوسری قربانی کی عبادت ہے. کہ حج صرف ذوالحجہ کے مہینے کے اندر مخصوص ایام کے اندر مخصوص تاریخوں کے اندر ہی ادا کیا جا سکتا ہے، اور اسی طریقے سے جو قربانی ہے وہ بھی ذوالحجہ کی 10ویں 11ویں اور 12ویں ان 3 تاریخوں کے اندر ادا کی جا سکتی ہے، اس کے علاوہ نہیں. حج ذوالحجہ کے اس مہینے کے ساتھ مخصوص ہے کہ جو آدمی یوم عرفہ 9 ذوالحجہ کو میدان عرفات میں پہنچ جائے دن کے وقت، یا 10ویں رات میں کسی وقت بھی، اس کا حج ادا ہو جائے. لیکن فرمایا کہ یہ انہی دنوں کے ساتھ خاص ہے، حالانکہ عرفات کا جو میدان ہے وہ ہر وقت موجود رہتا ہے، پورا سال موجود رہتا ہے، جبل رحمت پورا سال موجود رہتا ہے، منا ہے اور منا کے اندر جو جمرات ہیں وہ پورا سال موجود رہتی ہیں، مزدلفہ کی وادی ہے. لیکن اگر کوئی آدمی ذوالحجہ کے مہینے سے ہٹ کر کے باقی کسی مہینے میں پورا مہینہ جا کر کے میدان عرفات کے اندر قیام کرے، وہاں پر وقوف کرے، کوئی اجر و ثواب نہیں. سال کے کسی بھی مہینے کے اندر جا کر کے جمرات کے اوپر وہ رمی کرے، کوئی اجر و ثواب نہیں ہے، کوئی اس کی اہمیت نہیں ہے. مزدلفہ کے اندر جا کر کے رات کو قیام کرے، کوئی اہمیت نہیں ہے. ان دنوں کے ساتھ خاص کہ جو آدمی 9ویں ذوالحجہ کو 1 منٹ کے لیے بھی میدان عرفات کے اندر پہنچ گیا، اس کا حج ادا ہو گیا. یہاں تک فقہا نے لکھا کہ اگر کوئی آدمی نیند کی حالت میں سوتے ہوئے بھی وہاں سے گزر گیا تو اس کا بھی حج ادا ہو جائے. تو معلوم ہوا کہ یہ جو اہمیت اور فضیلت ہے، یہ میدان عرفات کے ان ذرات کو اور اس پہاڑیوں کو، ان پتھروں کو کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ اللہ کے حکم کی وجہ سے. اور شریعت کے اندر یہی بتایا جاتا ہے کہ عبادت دراصل نام ہے اللہ کے حکم کے ماننے، کہ جو اللہ کی طرف سے حکم آ جائے اور اللہ کے نبی کی طرف سے جو حکم آ جائے اس حکم کو پورا کرنا ہے. اس حکم کی پورا کرنے کا نام عبادت. جب حکم دیں کہ میدان عرفات جاؤ وہاں قیام کرو تو عبادت، اور حکم نہ ہو تو عبادت نہیں. حکم ہے کہ منا کی طرف کوچ کر جاؤ تو عبادت، حکم نہیں ہے تو عبادت نہیں. جو لوگ حج کر کے آئے ہیں وہ جانتے ہیں کہ 8 ذوالحجہ کو زوال سے پہلے منا کے اندر پہنچنا ہوتا ہے حجاج، اور 8 ذوالحجہ کو کوئی کام نہیں ہوتا، منا کے اندر کوئی حج کا رکن ادا نہیں کرنا پڑتا، سوائے اس کے کہ منا پہنچ کر کے زور سے لے کر کے اگلے دن کی فجر تک 5 نمازیں منا میں پورا کرنی ہوتی ہیں. اب اگر کوئی آدمی یہ سوچے کہ منا کے اندر کام تو ہے کوئی نہیں، اور ہم یہاں مکہ میں رہ کر کے بیت اللہ کے اندر 1 نماز کی ادائیگی کے اوپر 1,00,000 کا اجر و ثواب ہے، ہم یہاں پر رات کو رہیں گے اور 5 نمازیں بیت اللہ کے اندر ادا کریں گے اور عرفات دوسرے دن جانا ہے تو دوسرے دن فجر کی نماز کے بعد چلے جائیں گے،
تو فرمایا کہ اگر وہ وہاں پر قیام کر کے بیت اللہ کے اندر نماز ادا کرے تو 100,000 نمازوں کا ثواب تو درکنار، ایک نماز کا بھی ثواب نہیں ملے گا حاجی کو. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے حکم کی خلاف ورزی کی. شریعت کا حکم یہ ہے کہ تم نے منا کے اندر پہنچنا ہے اور 5 نمازیں منا میں پوری کرنی ہیں. تو اس نے فرمایا کہ عبادت نام حکم ماننے، کہ جو اللہ رب العزت کی طرف سے حکم آ جائے اس کو پورا کرو، چاہے تمہاری عقل کے اندر اس کی حکمت آئے یا نہ آئے، اس کی سمجھ آئے یا نہ آئے. تو اس نے فرمایا کہ یہ جو دن ہیں ذوالحجہ کے 10 دن، انتہائی قیمتی دن ہیں، اور ان دنوں کے اعمال میں جو عام مسلمانوں کے لیے حکم متوجہ ہوتے ہیں ان میں سے ایک حکم یہ ہے کہ من رأى هلال ذی الحجۃ وأراد أن يزكي فلا يأخذ من شعره ولا من أظفاره، کہ جس آدمی نے قربانی کرنی ہے تو وہ ذوالحجہ کا چاند دیکھنے کے بعد فرمایا کہ نہ تو اپنے بال کاٹے اور نہ اپنے ناخن کاٹے. مشابہت پیدا کرنا مقصود ہے کہ ان دنوں کے اندر پوری دنیا سے فرزندان توحید لاکھوں کی تعداد میں بیت اللہ جمع ہوتے ہیں حج کے لیے، اور جو بھی حاجی میدان عرفات کے لیے جاتے ہیں اور حج کے لیے جاتے ہیں تو انہیں احرام باندھنا پڑتا ہے، حج کی خاص وردی جو ہے وہ پہننی پڑتی ہے، اور جب بندہ احرام باندھتا ہے تو پھر شرائط جو ہیں اس کی طرف عائد ہو جاتی ہیں کہ احرام کی حالت میں تم نے فلاں فلاں کام نہیں کرنے، سلا ہوا لباس نہیں پہننا، اور ٹوپی سر کے اوپر نہیں پہننی، خوشبو نہیں لگانی، اور اپنے جسم کے بال نہیں اکھیڑنے، نہیں کاٹنے، ناخن نہیں ترشوانے. تو اسی طریقے سے فرمایا کہ جو مسلمان اپنی اپنی جگہ پہ حج نہیں کر سکتے لیکن وہ قربانی کر سکتے، قربانی ان کے اوپر واجب ہے، تو ان کے لیے یہ استحبابی حکم ہے، مستحب عمل ہے کہ وہ جب ذوالحجہ کا چاند دیکھیں تو اس کے بعد جب تک ان کی قربانی نہیں ہو جاتی وہ بال بھی نہ کاٹیں اور اپنے ناخن جو ہیں وہ بھی نہ تراشیں، تاکہ ان حجاج کے ساتھ مناسبت پیدا ہو جائے. اور من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی کی مشابہت اختیار کرتا ہے تو اللہ رب العزت ان کو انہی کے ساتھ اٹھائیں گے. جو اللہ کے انعامات اور جو رحمتیں حجاج کے اوپر نازل ہو رہی ہیں تاکہ ہماری بھی ان کے ساتھ مشابہت پیدا ہو جائے اور ہم بھی ان رحمتوں کے حقدار ٹھہر جائیں. اور اس کے ساتھ دوسرا جو حکم ہے وہ یہ کہ ان 10 دنوں کے اندر جسے اللہ رب العزت توفیق دیں تو روزہ رکھ لے. جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ ہر دن کا روزہ رکھنا 1 سال کے روزوں کے برابر ہے، اور ہر رات کے اندر عبادت کرنا شب قدر کی عبادت کے برابر ہے. اگر باقی دنوں کے اندر روزہ نہیں رکھ سکتا تو کم از کم 9ویں ذوالحجہ کا، یوم عرفہ کا روزہ رکھ لے، کہ جس دن حجاج میدان عرفات میں جمع ہوتے ہیں تو یہاں پر مسلمان اس دن کا روزہ رکھ لیں. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، سئل عن یوم عرفہ، صوم یوم عرفہ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عرفہ کے روزے کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یکفر السنۃ الماضیہ والباقیہ، کہ مجھے اللہ کی ذات سے یہ توقع اور امید ہے کہ جو آدمی عرفہ کا روزہ رکھے گا تو اس کے گزشتہ سال کے گناہ بھی کے لیے وہ کفارہ بن جائے گا، اور آئندہ سال کے گناہوں کے لیے بھی وہ یہ روزہ رکھنا کفارہ بن جائے گا. تو دوسرا عمل یہ کہ ان دنوں کے اندر روزہ رکھ لیا جائے، راتوں میں عبادت کی کوشش کی جائے، اور خاص طور پر یوم عرفہ کا روزہ رکھنے کی کوشش کر لی جائے. اور تیسرا جو عمل ہے ان دنوں کے اندر وہ تکبیرات تشریق کا، 9 ذوالحجہ کی فجر کی نماز سے لے کر کے 13 ذوالحجہ کی عصر کی نماز تک ہر نماز کے بعد بآواز بلند ہر ایک مسلمان کے اوپر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، ان تکبیرات تشریق کا پڑھنا 1 مرتبہ واجب ہے. کہ بلند آواز سے جو مرد حضرات ہیں ہر نماز کے بعد وہ
اس تکبیر کو ایک مرتبہ پڑھیں، اور جو خواتین ہیں عورتیں ہیں وہ اپنے اپنے گھروں کے اندر آہستہ آواز میں، کہ اجنبیوں تک ان کی آواز نہ پہنچے، وہ آہستہ آواز میں ان تکبیرات کا اہتمام کریں. اور ان تکبیرات کا اہتمام کرنا فرمایا یہ واجب. اگر کسی وجہ سے یہ تکبیرات چھوٹ جاتی ہیں، نماز پڑھ لی اور خیال نہیں رہا، اور کوئی ایسا عمل کر دے جو کہ منافی نماز، بات چیت کر لی یا ہنس گیا یا وضو ٹوٹ گیا، تو فرمایا کہ بعد میں اس کے اوپر استغفار ہے، استغفار کر لیں. لیکن جب تک کوئی ایسا عمل نہیں کیا جو منافی نماز ہے، تو اس وقت تک جب تک یاد آئے تو تکبیرات تشریق جو ہے وہ پڑھ لیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ جو چوتھا عمل ہے فرمایا کہ وہ قربانی کا، کہ جو آدمی صاحب نصاب ہے اس کے اوپر قربانی کرنا جو ہے وہ واجب ہے. جس کے پاس 52.5 تولہ چاندی یا اس کی مالیت موجود ہے، چاہے وہ سونا چاندی کی شکل میں ہے، نقدی کی شکل میں ہے، مال تجارت کی شکل میں ہے، یا فالتو سامان اور فرنیچر کی شکل میں ہے جو استعمال سے زائد ہے، اگر اس کی اتنی قیمت بنتی ہے کہ 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے برابر تک پہنچ جاتی ہے، تو پھر میں اس کے اوپر قربانی کرنا جو ہے یہ لازم ہے. اور پھر زکوٰۃ کے لیے حکم ہے کہ خولان خول ہو، سال پورا گزر جائے، لیکن اس کے لیے یہ بھی شرط نہیں، کسی کے پاس پہلے دن جو ہے اتنا مال آ گیا یا اس کے پاس اتنا مال جو ہے موجود ہے، تو پھر میں اس کے اوپر قربانی جو ہے واجب ہو. اور پھر ہر بالغ کے اوپر الگ الگ قربانی واجب ہو. یہ نہیں ہے کہ گھر کا جو سربراہ ہے ایک قربانی گھر میں کر لی جائے اور باقی جو صاحب نصاب ہیں سب کی طرف سے اسی کو کافی سمجھا جائے. میں جو بھی بالغ ہے اور جو صاحب نصاب ہے اس کی طرف سے قربانی کرنا یہ لازم ہے، نہیں کرے گا تو گناہ گار ہو. 10ویں ذوالحجہ کے اعمال میں سب سے بڑا عمل جو ہے وہ قربانی کا. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ما عمل ابن آدم من عمل، جو آدمی جتنا بھی اعمال کرتا ہے قربانی کے دن یوم النحر کے اندر، احب الی اللہ من عراق الدم، اس دن خون بہانے سے بڑھ کر کے اللہ کے نزدیک کوئی دوسرا عمل نہیں. تو اس لیے قربانی کا عمل، جس کے اوپر قربانی واجب ہے وہ قربانی دینے کا اہتمام کرے. اور اس کے ساتھ ساتھ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور چیز کی ترغیب دی، فرمایا کہ یہ دن ایسے دن ہیں کہ ان دنوں کے اندر عمل کرنا اللہ کو بڑا ہی محبوب ہے. فَأَكْثِرُوا فِيهِنَّ التَّسْبِيحَ وَالتَّكْبِيرَ وَالتَّهْلِيلَ وَالتَّحْمِيدَ، کہ ان دنوں کے اندر سبحان اللہ، الحمد للہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، ان تسبیحات کے پڑھنے کا جو ہے وہ اہتمام کیا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ بعض حضرات نے یہ بھی لکھا ہے کہ ان دنوں کے اندر یہ جو 10 دن ہیں، ان دنوں کی کوشش کی جائے کہ پورا قرآن کریم آدمی جو ہے وہ ختم کر لے، کہ اس کے اوپر بے انتہا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اجر اور ثواب سے جو ہے نوازا جائے گا. تو یہ ان دنوں کے خاص اعمال ہیں، کوشش کر لی جائے کہ ان دنوں کے اندر یہ سارے اعمال زندہ کر لیے جائیں. اللہ رب العزت ہمیں کوشش نہیں کرتا.